السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج کے اس درس میں ہم سورہ اخلاص تجوید سے پڑھنے کی کوشش کریں گے، اور آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ بھی سیم ویسے ہی پڑھنے کی کوشش کریں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں سورہ اخلاص۔ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله قل هو الله أحد أحد قل هو الله أحد۔ اس کے اندر جو لوگ غلطی کرتے ہیں، قل هو الله بول دیتے ہیں، قل هو الله احد بول دیتے ہیں، قل هو الله، الله نہیں ہے، هو الله، بلکہ واو لام سے ملانے کا ہے۔ قل هو الله احد الله الصمد۔ اس کے اندر جو لوگ غلطی کرتے ہیں، الله الصمد بول دیتے ہیں، صاد کی جگہ پر سین پڑھ دیتے ہیں۔ اور اس سے پہلے کے ویڈیو میں میں بتایا تھا کہ ایک حرف کی جگہ پر دوسرا حرف پڑھ دینا، اس کو لحن جلی بولتے ہیں، بسا اوقات لحن جلی سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ تو اس کو صمد نہ پڑھے، صمد پڑھے، اللہ الصمد اللہ الصمد لم یلد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له ولم يكن له ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد۔ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا احد۔ عام طور پر یہ سورے کو لوگ نماز میں زیادہ تر پڑھتے ہیں، اس لیے اس سورے کو خاص طور پر تجوید سے سیکھ لے تاکہ نماز کے اندر پڑھنے میں سہولت اور آسانی ہو۔ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہے کہ اللہ تعالیٰ ساری امت کو قرآن تجوید سے، مخارج سے اور ترجمے سے سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔